अस्सलाम वालेकुम। पिछली वीडियो में एक तजर्बा किया था कि फ़िश की रेसिपी और ज़ुबान के बारे में गुफ्तगू की थी और कुछ लोगों को पसंद भी आई, कुछ लोगों ने उस पर एतराज़ भी किया कि भाई ये कुकिंग की रेसिपी है या किसी फ़लसफ़े की या ज़ुबान के बारे में बात है। एक जो मेरे व्यूअर्स में से कमेंट्स मुझे आए वो ये थे कि मैं ख़ुद ज़ुबान के बारे में बात कर रही हूँ और ओरिजिनल ज़ुबान के बारे में बात कर रही हूँ, जबकि मैं ख़ुद इतने ज़्यादा अल्फाज बीच में अंग्रेज़ी के इस्तेमाल करती हूँ। और ये वाकई बात दुरुस्त है और मैंने इस बात का उस वीडियो में तज़किरा भी किया है। और ऑल्दो वो वीडियो रिवाइटलाइजेशन ऑफ लैंग्वेज पे है कि ज़ुबान को दोबारा से ज़िंदा कैसे किया जाए। उसमें मैंने इंग्लिश के अल्फाज बोले हैं, हालांकि मैं उर्दू बोल रही हूँ और एथनिकली मैं पंजाबी हूँ। तो आप ख़ुद ही सोचिए कि मैं ऑलरेडी ख़ुद इतनी ज़ुबानों का मजमूआ हूँ, तो उसमें से किसी एक ज़ुबान को चुनना और उसके बारे में बात करना और उसी पे ही बस फिक्स रहना थोड़ा सा मेरे ब्रेन के लिए मुश्किल हो जाता है। और ये तो वो ज़ुबान है जो मैंने मेंशन की है, लेकिन इसके अलावा थोड़ी बहुत ही जो है स्वहीली जो है वो, थोड़ा बहुत स्पेनिश, इन सब के तड़का भी मैंने जो है ना अपने लाइफ में मुझे इन सब का तड़का लगाने का भी मौका मिला। बहरहाल उस वीडियो को बनाने का मकसद यही था कि थोड़ा सा जो इल्म जिस पे मैं एक्सपोज हुई हूँ थोड़ा सा उसको शेयर कर लिया जाए। जोशुआ फिशमैन हैं, एक यहूदी राइटर थे और बहुत इल्म वाले आदमी थे। उन्होंने ज़ुबानों के बारे में बहुत सारी बात की है, तो उनकी कुछ जो है ना मुझे उनके आर्टिकल्स पढ़ने का मौका मिला, तो मैंने सोचा कि ये नॉलेज जो है ना इसको शेयर कर लिया जाए तो बहुत अच्छी बात है। मेरे अपने लिए भी अच्छा है और सुनने वालों को भी शायद इसमें कुछ पता की बात मिल जाए। ग्रेजुअली जो है ना ज़ुबानें आहिस्ता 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 वाटर डाउन होती होती ख़त्म हो जाती हैं। तो असल मकसद यही था कि इस चीज़ की तरफ इदराक किया जाए, इस चीज़ की तरफ ध्यान किया जाए कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता हम खुद ही अपनी ज़ुबान को मार देते हैं। और ये तो भला हो हमारी सिख बिरादरी का कि जो पंजाबी ज़ुबान को बहुत सीरियसली लेते हैं और ये उनकी मज़हब की उनकी मजहबी किताब की ज़ुबान है, गुरु ग्रंथ की ज़ुबान है। तो इस वजह से पंजाबी ज़ुबान उन थ्रेटन लैंग्वेजेस में से तो है नहीं कि जिनके ख़त्म होने का डर हो, और ना ही उर्दू उन थ्रेटन लैंग्वेजेस में से है। अल्हम्दुलिल्लाह जब एक ज़ुबान के बोलने वाले इनफ कम्युनिटी में होते हैं तो वो थ्रेटन नहीं होती है। लेकिन दुनिया में बहुत सारी ज़ुबानें जो कि थ्रेटन हैं और बहुत सारी ज़ुबानें ऐसी भी हैं कि जो ख़त्म हो चुकी हैं, उनके बोलने वाले ही ख़त्म हो चुके हैं। और इस चीज़ को लेके आप सोचिए कि एक शख्स ने अपनी ज़िंदगी गुजार दी, वही जोशुआ फिशमैन जिनका मैं नाम ले रही हूँ, कि उन्होंने उनकी सारी तहकीक जो है वो ज़ुबानों के ऊपर थी और ख़ास तौर से इंडिजिनस ज़ुबान के बारे में कि जो मकामी लोगों की ज़ुबान है। और जिन लोगों को नॉर्थ अमेरिका की हिस्ट्री का पता है वो जानते हैं कि कैसे आहिस्ता आहिस्ता जो है यहाँ पे नॉर्थ अमेरिकन लोग जो है ना वो कैसे यहाँ पे कई उनके कबाइल जो है ना ख़त्म हो गए यूरोपियंस के आने के बाद से। उसी आर्टिकल में जो एक बहुत इंटरेस्टिंग बात जो मैंने पढ़ी और जिसका फिशमैन ने ज़िक्र भी किया वो ये था कि आमतौर से जब ज़ुबान एक ख़त्म हो जाती है आप उसको सर्द खाने में महफूज रखने की कोशिश करते हैं। ख़ास तौर से जो ज़ुबान के एक्सपर्ट्स होते हैं या जो ज़ुबानों के ऊपर लिंग्विस्टिक्स के ऊपर काम करते हैं वो कोशिश करते हैं ज़ुबान को प्रिजर्व करने की, लेकिन अक्सर औक़ात वो कोशिशें बेसूद ही साबित होती हैं। और आप भले कितनी भी कोशिश कर लें ज़ुबान को प्रिजर्व करने की, आप उसके अल्फाज को तो प्रिजर्व कर सकते हैं लेकिन आप उसकी रूह को प्रिजर्व नहीं कर सकते, क्योंकि वो रूह जो है ना उसके कल्चर, उसकी वैल्यूज़, उसके रोज़ व शब, उसके आँख के इशारे, उसके अब्रू के ख़म, हर चीज़ के साथ जो है ना वो उसकी रूह अटैच होती है। जब वो एक कल्चर ख़त्म हो जाता है तो ज़ुबान की वो रूह भी ख़त्म हो जाती है, भले आप उसके अल्फाज को संभाल के रख भी लें तो एक तो उसने ये बात की और दूसरा ये कि मिसाल दी जो मतलब नॉट ऑल इज़ लॉस्ट, कि जब कोई ज़ुबान ख़त्म हो जाती है। अब उसकी मिसाल उसने दी इब्रानी ज़ुबान की, हीब्रू जो यहूदियों की ज़ुबान है, जो तौराह की ज़ुबान है, हीब्रू के रिवाइवल की उसने बात की। और उस पर फिर मैंने ख़ुद जाके थोड़ी सी और तहकीक की तो मुझे पता चला कि यहूदा जो था एक अपने वक्त में जिसका बहुत बड़ा रोल है इब्रानी ज़ुबान को दोबारा से ज़िंदा करने में, उसने स्ट्रिक्टली जो है ना ये शुरू कर दिया था कि उसके घर में उसकी बीवी या उसका बच्चा हिब्रू के अलावा कुछ भी नहीं बोलेंगे, बिल्कुल कुछ भी नहीं बोलेंगे। स्ट्रिक्टली वही 2 ज़ुबानें बोलेंगे, वही एक ज़ुबान बोलेंगे। औरों को भी इनकरेजमेंट मिली और उसने एक ग्रुप जैसा बनाया जिसमें सब लोग बस इब्रानी ज़ुबान में बात करते थे और होते होते इब्रानी ज़ुबान का रिवाइवल हुआ। ऑल्दो ये बात डिबेटेबल ज़रूर है, डिबेटेबल इस पर बहस की जा सकती है कि इब्रानी ज़ुबान का रिवाइवल सिर्फ ज़ुबान का रिवाइवल नहीं था।
اس میں آپ کا ایک تو یہ ہے کہ وہ ایک ہولی اسکرپچر کی زبان تھی، ایک آسمانی صحیفے کی زبان تھی، تو اس وجہ سے اس کو آپ فلی ڈیڈ وہ کبھی ہو نہیں سکتی تھی یا ہوئی نہیں تھی، اور اس کے پرنٹ فارم میں وہ محفوظ تھی، تو اس کا پھر بھی جو نا آپ کہہ سکتے ہیں اس کا ریوائول ہو گیا۔ اب یہ جو یہاں پہ جو مقامی لوگوں کی زبانیں ہیں، جیسے کہ کئی ہماری پنجابی بھی جو ہے، کئی جگہوں کے ڈائلیکٹس جو ہیں، اس کا کوئی لٹریچر، کوئی لکھا ہوا تو ہر چیز محفوظ نہیں ہے، اورل ہے، تو وہ بھی جو ہے نا اس وجہ سے عبرانی زبان محفوظ ہو گئی۔ لیکن انڈیجنس زبانوں میں یہ تھوڑا سا رہتا ہے کہ وہ کیسے محفوظ ہو سکتی ہیں، جبکہ وہ ان کا سارا ٹریڈیشن ہی اورل ہے، لائک زبانی ہے، ان کی کہانیاں، ان کے فسانے، ان کا مذہب، ان کا سب کچھ جو ہے نا وہ اورل ٹریڈیشن ہے، زبان سے، وہ کہانی کے تھرو وہ چلتا ہے ان کا ٹریڈیشن۔ تو یہ چند باتیں تھیں، مجھے بڑا اچھا لگا کہ خاص طور سے جب میں نے پڑھا کہ عبرانی زبان کو کیسے انہوں نے ریوائیو کیا، اور اب آپ سوچئے کہ عبرانی زبان میں کتنا جو ہے لٹریچر موجود ہے، اور کیا نہیں ہے۔ اور زبانوں کا سیکھنا بہت اہم ہے، اس کی بہت ساری وجوہات جو ایک کامن پرسن کو بھی نون ہے۔ مثلاً ایک الزائمرس کے بارے میں نے ریسرچ پڑھی، تو اس میں یہ تھا کہ اگر آپ زبان سیکھنے لگ جاتے ہیں، لائک آپ 60s میں چلے گئے ہیں، 70s میں چلے گئے ہیں، اور آپ کو ہوتا ہے کہ برین کی کوئی ایکٹیویٹی نہیں رہے گی، تو آپ کا برین سیلز جو ہے نا گریجولی مرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو اگر آپ کوئی زبان سیکھ لیتے ہیں یا سیکھنا شروع کر دیتے ہیں، تو آپ کے برین کو نئے کنیکشن بنانے پڑتے ہیں، نیورونز ان کے جو ہیں ان میں نئے انٹریکشن ہوتے ہیں، تو اس سے جو ہے نا آپ کی برین ایکٹیویٹی بڑھتی ہے، برین ایکٹیویٹی بڑھے گی تو آپ کے الزائمرز ہونے کے چانسز جو ہے کم ہوں گے، یہ جو بھول جانے کی بیماری ہے اس کے چانسز آپ کو کم ہوں گے۔ اور اس کے علاوہ بھی عام بچوں کو اگر آپ زبانوں کا ایکسپوئر دیتے ہیں، ایک سے زیادہ زبانوں کا، میں ایسٹیمیٹ کر رہی تھی کہ 12 سال کی عمر تک مجھے آلریڈی 5 زبانوں کا ایکسپوئر ہو چکا تھا، جس میں کہ اردو، پنجابی، انگریزی، سواحیلی اور عربی، یہ 5 زبانوں کا ایکسپوئر ہو چکا تھا۔ اور عام طور سے پاکستان میں ہمارے یہاں بچوں کو 3 زبانوں کا ایکسپوئر تو لازمی ہو چکا ہوتا ہے، اردو، پنجابی اور انگلش کا ہو جاتا ہے، یا پھر اردو اور اپنی مقامی زبان اور عربی کا ہو جاتا ہے۔ تو اکثر بچوں کو ہمارے یہاں ایکسپوئر بہت زیادہ زبانوں کا ہو جاتا ہے، کمپیئر ٹو یہاں پہ ویسٹرن ورلڈ میں ان کے بچوں کو میجورٹی کو صرف ایک زبان کا ایکسپوئر ہوتا ہے، تو ان کے لیے تو بہت بڑی بات ہے، اچنبھے کی بات ہوتی ہے کہ ہم لوگ عام ہماری پبلک 2-3 زبانیں تو عام مزے سے بول لیتی ہے اور ڈفرینٹ ڈائلیکٹس میں بول لیتی ہے۔ تو الحمدللہ جب آپ کو زیادہ زبانیں آتی ہیں تو اس کا مطلب ہے کہ آپ کا برین ایک ایریے میں سے سوئچ کر کے دوسرے میں آرام سے جو ہے نا وہ اس کو ٹرانسلیٹ کر لیتا ہے۔ تو اور اگر آرام سے نہیں بھی کرتا، مشکل سے بھی کرتا ہو، تب بھی جو ہے نا وہ برین ایکٹیویٹی جو ہے وہ قائم رہتی ہے۔ تو اس لیے زبانیں بولنے کی بہت اہمیت ہے، مختلف زبانیں سیکھنے کی بہت اہمیت ہے۔ آپ ہسٹوریکلی دیکھیں تو جو مسلمانوں کا کانٹیکٹ ہوا ہے اسلام کی ہسٹری میں، آپ دیکھیں تو انہوں نے جو لٹریچر، ان کو گریک بھی لٹریچر ملا ہے، جو ان کو لٹریچر ملا ہے انہوں نے اس کو ٹرانسلیٹ کیا ہے اپنی زبان میں، عربی زبان میں۔ تو علم ایسے ہی پھیلتا ہے کہ جب آپ ایک دوسرے کے ساتھ اس طرح سے انٹریکٹ کرتے ہیں، ایک زبان سے دوسری زبان میں، ایک کلچر سے دوسرے کلچر میں علم پھیلتا ہے، پھر آپ اس کو ظاہر اپنے اسلامک اور قرآنک لینس کے تھرو آپ اس کو صاف شفاف کر کے اس نظریے سے آپ دیکھتے ہیں۔ میں نے ایک انٹینشنل ایفرٹ شروع کر دی ہے کہ میں اپنے بچوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ اردو بولوں۔ اٹس نیور ٹو لیٹ۔ ٹھیک ہے، میرے سے یہ ہوا، ایک غلطی میں کہوں گی کہ میں خود اپنی پڑھائی میں اتنی زیادہ مصروف تھی کہ میں نے اپنے بچوں کے ساتھ اپنی زبان نہیں بولی، اور کچھ اپنی آپ کی تقدیر آپ کہہ لیجئے کہ مجھے اللہ تعالیٰ نے ایسے ایک پروونس میں، ایک ایسی جگہ پہ پھینکا کہ جہاں پہ کل ملا کے 5 فیملیز ہوں گی جو کہ میری زبان بولتی تھیں، اردو بولتی تھیں۔ تو بچہ جس چیز میں، ایون ایڈلٹس بھی جس چیز میں، جس زبان میں آپ امرسڈ ہوں گے نا، جس کلچر میں امرسڈ ہوں گے، اس کا رنگ آپ پہ زیادہ آئے گا۔ تو زبان کو زندہ کرنے کی کوشش کر رہی ہوں خود بھی، اور اس ویڈیو کا مقصد یہ بھی ہے کہ کسی کو تھوڑی سی اس چیز سے انکریجمنٹ مل جائے۔ بہت سے پیرنٹس ہیں، ان کو انکریجمنٹ مل جائے کہ اپنی زبان کو زندہ رکھیں یہاں پہ۔ اور ایون پاکستان میں بھی ہم جو کوشش کرتے رہتے ہیں منہ ٹیڑھا کر کر کے انگریزی بولنے کی، تو کچھ لازم نہیں، انگریزی سیکھیں ضرور، زبان کے طور پہ، ایک ٹول کے طور پہ ضرور سیکھیں، وہ بہت ضروری ہے، اور لیکن اپنی زبان کو چھوڑیے مت۔ ہارڈ لرن لیسن ہے، لیکن وہی ہوتا ہے کہ جو بندہ اس پورے فیز میں سے گزرا ہوتا ہے نا، جیسے کسی کی ہڈی ٹوٹی ہو نا کہ ٹانگ کی، تو وہ دوسرے کو زیادہ آسانی سے بتا سکتا ہے کہ یار
ہڈیوں کا خیال رکھنا، اگر ہڈی ٹوٹی تو یہ ہو جائے گا. تو بس یہی ہوتا ہے کہ ہم لوگ جو اتنے ڈفرینٹ کلچرز میں رہ چکے ہیں، اتنی زبانیں بول چکے ہیں، اتنا کلچر دیکھ چکے ہیں، تو ہمیں آ کے یہ زیادہ ادراک ہو جاتا ہے کہ نہیں، جو اپنی زبان ہے یہ اس کو چھوڑنے کی ہم غلطی کرتے ہیں. اور اگر غلطی ہو بھی جائے تو اٹس نیور ٹو لیٹ، کبھی بھی بہت دیر نہیں ہوئی ہے. اور ابھی بھی مشکل مجھے خود کو ہوگی، کیونکہ میں سارا دن انگلش میں بات کرتی ہوں. جاب جہاں پہ میں کرتی ہوں، میری سارا دن کا جو میری بک بک ہے وہ سب انگلش میں ہوتی ہے. تو میرے لیے تھوڑا سا دقت ہوتی ہے کہ بچوں کے ساتھ بات کرتے ہوئے انگریزی جو ہے وہ آپ کی سہولت کی زبان بن جاتی ہے. تو تھوڑا سا خود کو بھی مشکل میں ڈالوں گی، بچوں کو بھی مشکل میں ڈالوں گی. اور مجھے پورا یقین ہے کہ اس کے نتیجے میں جو ہے نا، ان بچوں نے چونکہ یہ باتیں، یہ آوازیں، یہ ساؤنڈز، یہ الفاظ سنے ہوئے ہیں، تو اس کا ریوائول بہت آسان ہوگا. لیکن اس کے مقابلے میں انڈیجنس زبانیں جو کہ بہت زیادہ لاس ہو چکا ہے، بہت زیادہ ختم ہو چکی ہیں یہاں نارتھ امریکہ میں خاص طور سے، ان کا ریوائول خدا جانے ہوگا کہ نہیں ہوگا. لیکن میری دعا ہے کہ انڈیجنس لوگوں کو ان کا لینڈ واپس مل جائے. اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. میری فلسفیانہ غیر فلسفیانہ باتیں سننے کا بہت بہت شکریہ، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اللہ حافظ. اور اس میں یقیناً میں نے بہت سارے اردو کے الفاظ بولے، حالانکہ میں خود پنجابی ہوں. اس میں